अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैर व आफ़ियत से होंगे और मैं भी आप सबकी दुआओं से और अल्लाह के करम से बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही ख़ास और इमोशनल कहानी लेकर आई हूँ। एक ऐसी कहानी जो मुझे मेरी एक बहन ने शेयर की है और जब मैंने ये कहानी सुनी तो मेरे दिल को इतना गहरा असर हुआ कि मैं इसे आप सबके साथ शेयर करना चाहती हूँ। हम सब अपनी ज़िंदगी में कभी ना कभी किसी न किसी मुश्किल से ज़रूर गुज़रते हैं, लेकिन कभी कभी अल्लाह के रास्ते में इस्तिग़फ़ार और सब्र के ज़रिए जो मौज़ा होता है वो हमारे सारे दुखों और दर्द को दूर कर देता है। ये कहानी एक ऐसी बहन की है जो बे औलाद थी। उनकी शादी को 6 साल हो गए थे, मगर अल्लाह ने उसे औलाद का साया अब तक नहीं दिया था। आज के ज़माने में हमारे माशरे में बे औलाद एक बहुत बड़ा इम्तिहान बन जाता है और ये बहन भी इसी दर्द से हर दिन जीती थी। फ्रेंड्स, ये कहानी है मेरी एक बहन की जो मेरी व्यूवर भी हैं और सब्सक्राइबर भी हैं और उन्होंने अपनी कहानी मेरे साथ शेयर की है। मैं आपको उनके जज्बात, उनका दर्द, उनकी तकलीफ़ और उनका जो सब्र था एक एक करके सब बताऊंगी और कैसे इस्तिग़फ़ार ने उनकी ज़िंदगी को तब्दील कर दिया वो भी बताऊंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। उनकी शादी को 6 साल हो गए थे, लेकिन अल्लाह ने अब तक उन्हें औलाद नहीं दी थी। शुरुआत में तो सब कुछ ठीक था, लेकिन धीरे धीरे उनके ससुराल वालों का रवैया उनके लिए बहुत ज़्यादा बदलने लगा। ससुराल वालों ने उन्हें ताना देना शुरू कर दिया कि तुम तो बांझ हो, तुम्हारे वजह से हमारा ख़ानदान नहीं आगे बढ़ रहा है और हमारे बेटे की ज़िंदगी बर्बाद हो गई है, फ़लाना फ़लाना। ऐसे लफ्ज़ जो उनकी रूह को चीर देते थे। जब एक औरत अपनी औलाद के लिए तरसती है और उसे लोग इस तरह के ताने देते हैं तो उसका दिल कितना टूटता होगा, आप लोग इमेजिन भी नहीं कर सकते। ये हम शायद कभी समझ नहीं सकते। उनका हर दिन एक नई लड़ाई के साथ गुजर रहा था। दिन के वक्त वो चुप रहती थी, मगर रात को अपने अल्लाह के सामने रोती थी, सिर्फ एक उम्मीद के साथ कि शायद कभी अल्लाह उनकी दुआ कबूल करे। उन्होंने मुझे बताया कि वो हर रात उठती थी, अपनी नमाज़ पढ़ती थी और फिर इस्तिग़फ़ार करती थी। फ्रेंड्स, वो हर रात अल्लाह के सामने अपने गुनाहों की माफ़ी भी मांगती थी। रो रो कर अल्लाह से ये दुआ करती थी कि या अल्लाह, अगर मेरी ज़िंदगी में कोई भी ऐसा गुनाह मैंने किया है जो मेरे रास्ते में रुकावट बन रहा है तो मुझे माफ़ कर दे। या अल्लाह, मेरी ममता की प्यास बुझा दे, मुझे औलाद की खुशी दे दे, मुझे औलाद से नवाज दे। उन्होंने कहा कि उस वक्त उनके आंसू रुकने का नाम नहीं लेते थे। वो रात भर बस रोती रहती थी, अपने दर्द को अल्लाह के हवाले करती थी। उनका दर्द सिर्फ ये नहीं था कि उनके पास औलाद नहीं थी। उनकी ठंडक भर गई बातों ने उस बहन को अंदर से बहुत ज़्यादा तोड़ दिया था। हर दिन उनके लिए एक नई मुश्किल होती थी। जब वो अपने शौहर के साथ बैठती थी तो वो उनसे दूर दूर रहते थे। ये सोच कर के उन्हें और भी ज़्यादा दर्द होता था, तकलीफ़ होता था कि शायद मेरे शौहर भी अब मुझसे नाराज़ हैं और उन्हें भी लगता होगा कि मेरी वजह से वो ये सब बर्दाश्त कर रहे हैं। वो कहती थी, मैं हर रात सिर्फ अल्लाह से यही दुआ करती थी कि या अल्लाह, मेरे रिश्तों में जो दूरियां आ गई हैं उसे दूर कर दे, मुझे मेरी औलाद दे दे। या अल्लाह, मेरे दुख को दूर कर दे। उनका यकीन था कि इस्तिग़फ़ार में कुछ ऐसी ख़ास बात है जो अल्लाह उनके दुख को दूर करेगा। दोस्तों, कितना तकलीफ़ होता है ना कि जब हमारे ही अपने जो होते हैं, जिन्हें हम बहुत ज़्यादा प्यार देते हैं, जिनको हम बहुत अपना मानते हैं, जब वही हमारे दुख में, दर्द में और हमारी बीमारी में जब साथ ना देकर हमें ताने देते हैं, हमारा दिल तोड़ते हैं तो कितना ज़्यादा बुरा लगता है और जो भी बची खुची उम्मीद और हिम्मत होती है वो भी टूट जाती है। क्योंकि मैंने भी अपनी ज़िंदगी में ऐसा वक्त देखा है कि मेरे ही अपने जो करीबी रिश्तेदार होते हैं, अपने होते हैं, वो आपको इतना ज़्यादा डीमोटिवेट करते हैं कि आपको ऐसा लगने लगता है कि मेरी ज़िंदगी में अब शायद कुछ नहीं अच्छा होगा, अब मेरी ज़िंदगी में कुछ भी बेहतर नहीं हो सकता, बस सब ख़त्म हो गया, मेरी ज़िंदगी अब ख़त्म हो गई है। और लोगों के ताने बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ देते हैं। आप एक बार इमेजिन करें, ये जो बहन जिस तकलीफ़ से गुज़र रही थी, ये बहुत बड़ी तकलीफ़ होती है, बे औलाद होने की तकलीफ़। जब आपका परिवार आपका साथ देता है ना और जब वो आपको हिम्मत देते हैं कि यकीन रखो, अल्लाह सब बेहतर करेगा, अल्लाह तुम्हें औलाद से ज़रूर नवाजेगा, तो उस वक्त हम तकलीफ़ में मुब्तला ज़रूर होते हैं, तकलीफ़ रहती है, परेशानी होती है, लेकिन हमें हिम्मत देने वाले जब हमारे आसपास हमारे चाहने वाले होना तो वो तकलीफ़ ज़्यादा नहीं महसूस होती। लेकिन जब आपके अपने ही, जिनके लिए आप इतना करते हैं, आप दिन रात उनकी खिदमत कर रहे हैं, उनको प्यार कर रहे हैं, उनके लिए सब कुछ कर रहे हैं, पर वो आपकी हिम्मत बढ़ाने की जगह अगर आपको आपकी हिम्मत को और तोड़ दें तो फिर
امید نہیں رہتی ہمیں، جو بچی کچھ امید ہوتی ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اور ہماری شوہر تو سب سے زیادہ ہمارے قریب ہوتے ہیں، اپنی بیوی کے قریب ہوتے ہیں، بیوی کے دوست ہوتے ہیں، لیکن اگر شوہر ہی آپ کو تکلیف دیتا ہو پھر اس دنیا میں انسان کس کے پاس جائے، کس کے پاس جا کر روئے، کسے اپنے دل کا حال بتائے۔ تو میں آپ لوگوں کو یہی بولوں گی کہ اگر کوئی بھی جو میرے بھائی ہیں جو یہ ویڈیو سن رہے ہیں تو پلیز آپ اپنی بیویوں کے ساتھ ایسا نہ کریں، اپنی بیویوں کو سپورٹ کریں۔ اور اولاد دینا نہ دینا یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، یہ کسی انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ چاہے آپ لاکھ بیماریوں میں ہوں تو بھی انسان صحت مند ہو جاتا ہے، اور صحت مند انسان بھی کب اس کی موت آ جاتی ہے انسان کو لگتا ہے کہ ارے ابھی تو اچھا بھلا تھا، اچانک کیا ہو گیا ایسا۔ اس لیے انسان کے ہاتھ میں زندگی اور موت نہیں ہوتی، تو کسی کو اس چیز کے لیے بلیم کرنا کہ تمہاری وجہ سے یہ ہوا، تم بے اولاد ہو، تم بانجھ ہو، یہ بہت ہی غلط ہے۔ یہ اللہ کے اوپر سوال اٹھانا ہے۔ آپ اللہ پہ یقین نہ کر کے آپ کسی انسان کو آپ یہ کہہ رہے ہو کہ اس کے ہاتھ میں زندگی اور موت ہے۔ پھر ایک دن ایسا آیا کہ اللہ کا معجزہ ان کی زندگی میں نظر آیا۔ انہوں نے اپنے جذبات مجھے بتائے اور کہا کہ وہ دن کبھی نہیں بھول سکتی۔ وہ کہتی ہیں ایک رات میں جیسے ہمیشہ اٹھتی تھی اور استغفار کرتی تھی، مگر اس دن میری روح کا بوجھ تھوڑا ہلکا محسوس ہوا۔ میں نے اللہ سے اپنے دل کی بات سمجھائی اور آج بھی یاد ہے کہ میں بس رونے لگی، رو رو کر اپنی سب کچھ اللہ کے حوالے کر دیا اور ایک عجیب سی تسلی محسوس ہوئی۔ کچھ دن بعد ان کی طبیعت ہلکی خراب ہونے لگی۔ پھر انہیں پتہ چلا کہ اللہ نے ان کی دعا قبول کر لی ہے۔ وہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی۔ سوچئے وہ پل کیسا ہوگا جب ایک عورت جو 6 سال تک اس انتظار میں تھی، اس کے ہاتھ میں ڈاکٹر کی رپورٹ تھی کہ وہ ماں بننے والی ہیں۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ اس دن انہوں نے سب سے پہلے سجدہ کیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ استغفار کا وہ برکت ان کے سامنے آیا تھا، ان کی اولاد انہیں ملنے والی تھی۔ سو فرینڈز، جب اللہ کی مرضی ہوتی ہے اور ہم اپنے دل سے استغفار کرتے ہیں تو کوئی بھی رکاوٹ اللہ کے راستے میں نہیں ٹک سکتی۔ وہ بہن آج ایک پیارے سے بچے کی ماں ہے، ان کا بیٹا آج 3 سال کا ہے اور وہ اپنی زندگی میں ہر دن استغفار کا شکر ادا کرتی ہیں۔ مگر یہ کہانی یہیں ختم نہیں ہوتی۔ جب اللہ نے انہیں اولاد دی تو انہوں نے سوچا کہ اب ان کی زندگی میں سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ سسرال والوں کا رویہ اب بھی وہی تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ تمہاری اولاد ہمیں دیکھنے نہیں آئی ہے، اس کا کیا فائدہ، تم نے تو اتنا ٹائم برباد کیا۔ ان کا درد اب بھی ختم نہیں ہوا تھا، لیکن انہوں نے اپنے اللہ پر یقین بنائے رکھا۔ وہ کہتی ہیں کہ میں پھر بھی استغفار کرتی تھی، اللہ سے صبر مانگتی تھی، اور دھیرے دھیرے وقت کے ساتھ میرا شوہر بھی بدلنے لگا اور سسرال والوں کا رویہ بھی نرم پڑنے لگا۔ آج وہ میرے بیٹے سے پیار کرتے ہیں اور میرے ساتھ بھی رویہ ٹھیک ہو گیا ہے ان کا۔ لیکن یہ سب اللہ کے فضل سے ہوا، اور یہ تب ممکن ہوا جب میں نے استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا۔ یہ کہانی ایک مثال ہے کہ کیسے استغفار ہماری زندگی کے دکھ کو دور کر سکتا ہے۔ ہماری زندگی میں جتنے بھی تکلیف ہو، جب ہم اللہ سے معافی مانگتے ہیں، اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں اور استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں، تو اللہ اپنی فضل سے ہمارے سارے دکھ کو دور کر دیتا ہے۔ آج جو بہن ماں بن چکی ہے، ان کا یقین تھا کہ استغفار میں اللہ کی رحمت چھپی ہے۔ اگر آپ بھی کسی مشکل میں ہیں تو آپ کو بس اللہ کے سامنے اپنے گناہ رکھنے ہیں اور استغفار کرنا ہے۔ یقین رکھیے اللہ کا رحم ہر وقت ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ تو میں آپ لوگوں کو یہ کہوں گی کہ آپ اپنے دل کی حالت کو اللہ کے سامنے رکھیں، استغفار کریں۔ اگر آپ کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں، کوئی بھی تکلیف ہے، کوئی بھی مشکل آپ کی زندگی میں چل رہی ہے، تو آپ استغفار کا ورد کرنا شروع کریں۔ استغفار سے یہ نہیں ہوگا کہ فوراً آپ کے جو بھی مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے، آپ فوراً سے آپ کی جو بھی پریشانی ہے وہ دور ہو جائے گی، لیکن آپ کو ایک سکون محسوس ہونے لگے گا۔ ہو سکتا ہے کہ آپ اس پریشانی میں ہو، لیکن اس پریشانی میں ہونے کے باوجود آپ کے اندر ایک سکون ہو سکتا ہے اللہ آپ کو صبر دے دے اور اس صبر کا اجر آپ کو اللہ آگے دے۔ اس لیے استغفار یہ کبھی بھی اس کا ذکر رائگاں نہیں جاتا۔ آپ استغفار کریں، چلتے پھرتے استغفار کریں، کوئی بھی کام کریں استغفار کریں، راستے میں چل رہے ہو، گاڑی میں ہو، کھانا بنا رہی ہیں جو خواتین، یا پھر کچن میں ہیں، تو آپ استغفار کرتے رہیں۔ جتنا زیادہ استغفار ہو سکتا ہے اتنا زیادہ کریں، اور اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے کہ آپ کو 10,000 بار کرنا ہے، 7,000 بار کرنا ہے، آپ جتنی چاہیں، لیکن زیادہ سے زیادہ کریں تو بہتر ہے۔ آپ استغفار کرتے رہیں ہر کام کرتے وقت، دیکھیے آپ کو استغفار کا فائدہ ضرور دکھے گا، اور انشاءاللہ بہت جلدی دکھے گا، کیونکہ مجھے خود اپنی زندگی میں استغفار کا فائدہ دکھا تھا۔
سو فرینڈس، اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہو اور آج کا ویڈیو پسند آیا ہو تو آپ پلیز لائک، شیئر اور کامنٹ میں اپنے ریویو ضرور دیں کہ اگر آپ کے ساتھ بھی استغفار کا کوئی ایسا میریکل ہوا ہو، کوئی ایسا کرشمہ ہوا ہو تو آپ مجھ سے ضرور شیئر کریں، اور میری ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ جو بھی ایسی بہن ہیں جو بے اولاد ہیں، جو ڈی موٹیویٹ ہو چکی ہیں، اپنی زندگی میں ہمت ہار چکی ہیں، ان کو یہ سٹوری ضرور شیئر کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔